السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته آئیے سب سے پہلے اس آقا انعامدار مدینے کے تاجدار ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بارگاہ رسالت میں جھنجھن کا درود پاک پڑھیں اور یہ باوزِ بلند اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی آلی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلو علیہ السلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سب سے اولا و آلا ہمارا نبی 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 سب سے بالا و آلا ہمارا نبی سب سے بالا و آلا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا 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 ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے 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 ہیں اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی ہیں اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے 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 اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی غمزدوں کو رضا مصداد دیجے کے ہے غمزدوں کو رضا مصداد دیجے کی ہے غمزدوں کو رضا مصداد دیجے کی ہے غمزدوں کو رضا مصداد دیجے کی ہے بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی سب سے اولا و آلا ہمارا نبی سب سے بالا
अभी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि।